हेलो दोस्तों, मैं जेके सेट एल सेट एंटी नेट पेपर 2 एजुकेशन के सीरीज़ का एक और वीडियो लेकर आया हूं। दोस्तों, हम डिस्कस कर रहे हैं नेशनल वैल्यूज़ ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन विद रेफरेंस टू एजुकेशन। अब तक के जितने भी टॉपिक्स हमने डिस्कस किए हैं वो सारे टॉपिक्स आपको मिलेंगे पूरी लिस्ट में, जहां पे एजुकेशन पेपर 2 के नाम का लिस्ट है। उसके अलावा पेपर 1 भी हम डिस्कस कर रहे हैं, उसके वीडियोज़ आपको मिलेंगे। जेके सेट एल सेट एंटी नेट के नाम का जो लिस्ट है, उसके अलावा आपको वहाँ पर बहुत सारे यूनिट्स के इंपॉर्टेंट MCQs मिलेंगे और कुछ नेट सेट प्रीवियस पेपर्स भी हम डिस्कस कर रहे हैं। वो पेपर्स आपको मिलेंगे नेट सेट प्रीवियस पेपर्स के नाम का जो लिस्ट है। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है डेमोक्रेसी, यानी ये एक नेशनल वैल्यू है जो कि प्रेम्बल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है। उसमें ये बहुत सारे वैल्यूज़ डिस्कस किए गए हैं, हम उन्हीं को डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर। और कंट्रीब्यूशन क्या है विद रेफरेंस टू एजुकेशन, ये सारा हम इसको यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं कि क्या मेथड्स ऑफ टीचिंग है, क्या करिकुलम है अकॉर्डिंग टू द नेशनल वैल्यूज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे कि डेमोक्रेसी का मतलब क्या है। डेमोक्रेसी का मतलब यह है कि एक ऐसी गवर्नमेंट जिसमें लोगों का हाथ डायरेक्टली होता है, यानी लोग डायरेक्टली अपने जो रूलर्स हैं उनको चुनते हैं। या आपने सुना भी होगा, इसको हम कहते हैं द गवर्नमेंट ऑफ द पीपल बाय द पीपल फॉर द पीपल। यानी ये ऐसी टाइप की गवर्नमेंट होती है कि जिसमें सुप्रीम पावर इन द हैंड्स ऑफ पीपल होता है, यानी लोग अपने हिसाब से अपनी गवर्नमेंट चुनते हैं। लेकिन इसके अलावा ये भी एक इम्पॉर्टेंट बात है कि सिर्फ पॉलिटिकल सिस्टम में ही डेमोक्रेसी नहीं होती है, एक आम जो लाइफ है, जो जनरल लाइफ है, उसमें भी डेमोक्रेसी होती है और होनी भी चाहिए। हर एक जो फील्ड है लाइफ का, उसमें भी डेमोक्रेसी होना ज़रूरी है। तो इसी डेमोक्रेसी को हम एजुकेशन के रेफरेंस से देखेंगे। यहाँ पर हम एजुकेशन फॉर डेमोक्रेसी देखेंगे कि डेमोक्रेसी के लिए एजुकेशन का क्या रोल है। फॉर द सक्सेस ऑफ डेमोक्रेसी इट इज़ एसेंशियल दैट ईच इंडिविजुअल ओनर्स हिज रेस्पॉन्सिबिलिटी। सिंपल सी बात है कि जब हर एक शहरी अपनी ज़िम्मेदारी को समझ पाएगा कि उसकी क्या ज़िम्मेदारी है, उस पर क्या हुकूक है और उस पर क्या फ़राइज़ हैं, अपनी ज़िम्मेदारी को वो खूब अच्छे से निभाएगा, तो तभी एक सोसाइटी में एक अच्छी लाइफ पॉसिबल है। हर एक इंडिविजुअल अपना काम जब अच्छे से निभाएगा तो सोसाइटी ऑटोमेटिकली फंक्शन अच्छे से कर पाएगा। तो उसी सिचुएशन को हम कहते हैं डेमोक्रेसी। तो ये कब उस इंडिविजुअल में कॉन्शियसनेस आएगी, यानी उसको कब ये एहसास हो जाएगा, जब आप उसको एजुकेशन प्रोवाइड करेंगे। जब इंडिविजुअल को आप एजुकेशन के ज़रिए बताएंगे, उसको ये एहसास दिलाएंगे कि आपके क्या हुकूक हैं, आपके क्या फ़राइज़ हैं, आपको क्या रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, आपको किस तरह से लाइफ गुजारनी है, किस तरह से हर एक इंडिविजुअल को फ़ायदा पहुंच जाएगा, किस तरह से आपकी एक्टिविटीज़ की वजह से सोसाइटी में नुकसान नहीं होगा, किस तरह से आपकी एक्टिविटीज़ से सोसाइटी में डेवलपमेंट हो जाएगी। ये उसके अंदर तब एहसास हो जाएगा, कॉन्शियसनेस आएगी, जब आप उसको एजुकेशन प्रोवाइड करेंगे। तो इसलिए कहा जाता है कि डेमोक्रेसी के सक्सेस होने के लिए एजुकेशन बहुत ही ज़रूरी है। यानी आप एजुकेशन के ज़रिए लोगों में डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ डेवलप करते हैं, उनको इस काबिल बना देते हैं कि वो अंडरस्टैंड कर पाएंगे कि डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ क्या होती हैं, कि किस तरह से हम डेमोक्रेटिक लाइफ गुजारेंगे और किस तरह से हम एक सोसाइटी को डेमोक्रेटिक सोसाइटी बना देंगे। तो इस लिहाज से एजुकेशन का बहुत बड़ा रोल यहाँ पर होता है। इसलिए हम कहते हैं कि फॉर सक्सेस ऑफ डेमोक्रेसी एजुकेशन इज़ वाइटल, एजुकेशन इज़ मस्ट। यहाँ पर कहा जाता है कि जो एजुकेशन है उसके दो मेन फीचर्स हैं। पहला जो एजुकेशन का बेसिक फीचर ये है कि ट्रांसमिट ऑफ सोशल एंड कल्चरल हेरिटेज, यानी आप एजुकेशन के ही ज़रिए सोशल और कल्चरल हेरिटेज जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसमिट करते हैं। और दूसरा एजुकेशन का फीचर ये है कि टू क्रिएट अ फीलिंग ऑफ एडजस्टमेंट अमंग द स्टूडेंट्स टुवर्ड्स द एनवायरनमेंट, यानी किस माहौल में आप रहते हैं, किस माहौल में
انڈیویجولز رہتے ہیں، کس ماحول میں اسٹوڈنٹس رہتے ہیں، ان کو وہاں پر ایڈجسٹمنٹ کراتا ہے، یعنی سوسائٹی میں رہنے کے لیے ایڈجسٹمنٹ کرتا ہے ایجوکیشن، ایک گروپ لائف گزارنے کے لیے تیار کرتا ہے ایجوکیشن. تو یہ دو چیزیں بہت ہی ضروری ہے. تو اسی کو ہم کہتے ہیں ڈیموکریسی، کہ جب آپ مل جل کر یعنی ایک گروپ میں، ایک سوسائٹی میں کس طرح سے آپ رہ پائیں گے، لائف گزار سکیں گے، تو یہی ڈیموکریسی ہے. یعنی ہر ایک انڈیویجول اپنے حساب سے اس گروپ میں کس طرح سے پارٹیسپیشن کر سکتا ہے. اب یہاں پر ہم بات کریں گے کہ ڈیموکریسی اور ایمز آف ایجوکیشن کے بیچ میں کیا ریلیشن شپ ہوتی ہے. دوستو، جہاں جہاں پر ڈیموکریٹک سوسائٹی ہے، ڈیموکریٹک ویلیوز ہیں، ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہے، وہاں پر ہر ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن یا ہر ایک ایجوکیشنل آرگنائزیشن کا یہی ایم ہوتا ہے، مین ایم ہوتا ہے کہ ہارمونیس ڈیولپمنٹ آف انڈیویجول سٹیزن. یعنی ایک انڈیویجول سٹیزن میں کس طرح سے ہارمونیس ڈیولپمنٹ آ جائے، یہ بیسک ایم ہوتا ہے ڈیموکریٹک کنٹریز کا. اس کے علاوہ ایجوکیشن شوڈ گیو امپورٹینس ٹو بوتھ انڈیویجول اینڈ سوشل ڈیولپمنٹ. ڈیموکریٹک سٹیز میں، ڈیموکریٹک کنٹریز میں یہ کہا جاتا ہے کہ ایجوکیشن کو چاہیے کہ وہ امپورٹینس دے انڈیویجول بھی اور سوشل ڈیولپمنٹ میں. یعنی انڈیویجول بھی ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے اور سوشل بھی ڈیولپمنٹ آنی چاہیے ایجوکیشن سے. یہ بیسک ایم ہوتا ہے ان کنٹریز میں جن میں ڈیموکریٹک ویلیوز ہوتے ہیں، جو ڈیموکریٹک کنٹریز ہوتی ہیں. اس کے بعد یہاں پر ہم بات کریں گے کیریکولم اینڈ ڈیموکریسی، یعنی ڈیموکریسی اور کیریکولم میں آپس میں کیا ریلیشن شپ ہے. ڈیموکریٹک کنٹریز میں کہا جاتا ہے کہ ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز، جس میں پلے آتا ہے، سکول ایجوکیشن آتا ہے یا کو کیریکولر ایکٹیویٹیز آتا ہے، ان کو کیریکولم میں شامل کرنا چاہیے. یہ کہا جاتا ہے ڈیموکریٹک کنٹریز میں دیر شوڈ بی ایمپل اسکوپ فار انڈیویجول فریڈم. یعنی اس طرح کا کیریکولم ہونا چاہیے جہاں پہ انڈیویجول کو فریڈم مل جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ اٹ شوڈ بی فلیکسیبل ان نیچر. یعنی کیریکولم فلیکسیبل ہونا چاہیے. یعنی جب ٹیچر کو، جہاں پر ٹیچر کو لگے کہ چینجز کرنی ہے، جس طرح اس کو لگے گا کہ چینجز کرنی ہے، تو اس کو فلیکسیبلٹی ہونی چاہیے، وہ ٹائم ٹو ٹائم اس کو چینج کر پائے. اس طرح کا کیریکولم آپ کو بنانا چاہیے. اس کے علاوہ ڈیموکریٹک کنٹریز میں یہ کہا جاتا ہے کہ اٹ شوڈ گیو امپورٹینس ٹو لوکل نیڈس. یعنی کیریکولم اس ٹائپ کو ہونا چاہیے جس میں لوکل نیڈس ہوں گی، جو لوکل نیڈس کو پورا کر پائے، اس طرح کا کیریکولم ہونا چاہیے. اٹ شوڈ بی سوشل اورینٹیڈ، جو سوسائٹی کو فائدہ پہنچائے، جس سے سوسائٹی ڈیولپ ہو جائے. ان چیزوں کو آپ کیریکولم میں شامل کر دیجئے. اس کے ساتھ ساتھ ڈیموکریٹک کنٹریز میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ امپورٹینس شوڈ بی گیون ٹو ایفیشینٹ یوٹیلائزیشن آف لیجر ٹائم. یعنی لیجر ٹائم کو ہم کس طرح سے ایفیشینٹلی یوٹیلائز کر پائیں گے، یہ بھی ہونا چاہیے شامل کیریکولم میں. اس طرح کے کانسیپٹس کیریکولم میں شامل ہونا چاہیے. اس کے علاوہ ووکیشنل نیڈس پورا کر پائے، اس طرح کا کیریکولم ہونا چاہیے. اس کے علاوہ یہاں پر بات کی گئی ہے رول آف سکول ان ڈیموکریسی. یعنی ڈیموکریسی کے لیے کیا رول ادا کرتا ہے سکول. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں اسٹیپس شوڈ بی ٹیکن ٹو ڈیولپ سیکولرزم اینڈ ریلیجس نیوٹرلٹی. ریلیجس نیوٹرلٹی بھی ایک فیس ہے سیکولرزم کا. یعنی سیکولرزم میں بھی کہا جاتا ہے کہ آپ کسی ایک پرٹیکولر ریلیجن کو نہ پروموشن کر سکتے ہیں، نہ اس کسی کو ڈسگریس کر سکتے ہیں. اس لیے کہا جاتا ہے کہ ڈیموکریسی میں بھی یہ بیسک کانسیپٹ ہے کہ آپ کو سیکولرزم کا کانسیپٹ ہونا چاہیے اور ریلیجس نیوٹرلٹی. جب انڈیویجول کے اندر ریلیجس نیوٹرلٹی ہوگی تبھی وہ سوسائٹی میں صحیح سے رہ پائیں گے، اور تبھی ڈیموکریسی کامیاب بھی ہو جائے گی. ٹیچرس شوڈ ہیو فریڈم ٹو سلیکٹ دیئر اوون میتھڈس اینڈ ٹیکسٹ بکس. یہ بھی ہونا چاہیے کہ ٹیچر اپنے حساب سے اپنے میتھڈس یوز کر پائیں گے، جو میتھڈ ان کو صحیح لگے گا، جس طرح سے ان کو لگے گا کہ اسٹوڈنٹس اچھے سے سمجھ پائیں گے، تو ان کو وہ میتھڈ یوز کرنے کی فریڈم ہونی چاہیے. یہ کانسیپٹ ہے ڈیموکریٹک کنٹریز میں. اس کے علاوہ کوآپریشن، سمپیتھی، لو ایٹسٹرا شوڈ بی گیون اسپیشل ایمفیسز. ان چیزوں کو بہت ہی امپورٹینس دی جاتی ہے ڈیموکریٹک کنٹریز میں. اس کے بعد یہاں پر ہم بات کرتے ہیں ٹیچنگ میتھڈس اینڈ ڈیموکریسی. ڈیموکریسی میں کس طرح کی میتھڈز آپ یوز کر سکتے ہیں. دے مسٹ بی فلیکسیبل. یعنی جو میتھڈز آپ یوز کر پائیں گے وہ فلیکسیبل ہونے چاہیے. یعنی جب چاہے، جس طرح سے چاہے ٹیچر ان کو چینج کر سکتا ہے. دے مسٹ بی بیسڈ آن
ڈائنامزم اینڈ پروگریسوزم، یعنی جو ڈائنامک ہو، جو فکسڈ نہ ہو، جو پروگریسو ہو، جس میں انڈیویجول کو ڈیولپمنٹ ہو جائے. دے مسٹ بی ایکٹیویٹی سینٹرڈ میتھڈس ہونے چاہیے، وہ بھی آپ یوز کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ڈیموکریٹک کنٹریز میں کہا جاتا ہے کہ آپ وہ میتھڈس یوز کر پائیں گے. دے شوڈ ایمفیسائز دا انٹلیکچوئل اینڈ سوشل ڈیولپمنٹ، جس کے ذریعے انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ ہو جائے اور سوشل ڈیولپمنٹ ہو جائے چلڈرن میں. تو یہ تھا ایک تھوڑا سا کانسیپٹ ریلیٹڈ ٹو ڈیموکریسی وتھ ریفرنس ٹو ایجوکیشن ایز اے نیشنل ویلیو. اس کے بعد ہم بات کریں گے جسٹس کی، کہ جسٹس کا کیا رول ہے ود ایجوکیشن. تو آج کی اس ویڈیو میں فی الحال اتنا ہی. تھینک یو.